صرف اس بات پہ نکال دیا کہ نواز شریف نے اپنے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی. اب مجھے ذرا ثبوت دے کے بتاؤ, جو لوگ اس فیصلے کو جو تسلیم کرتے ہیں وہ ہاتھ کھڑا کریں. سمجھتے نہیں. واہ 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 واہ, سوات کے عوام کے لیے نعرہ لگانے کو دل کرتا ہے نواز شریف کا, جو تسلیم کرتے ہیں وہ ہاتھ کھڑا کریں. سمجھتے نہیں. واہ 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 واہ, سوات کے عوام کے لیے نعرہ لگانے کو دل کرتا ہے نواز شریف کا. میرے رونو زندہ باد.